الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون وقال الله تعالى في مقام آخر وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد وقال الله تعالى في مقام آخر ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم انکم علی بینۃ من ربکم ما لم تظہر فیکم سکرتان سکرۃ الجہل و سکرۃ حب العیش وانتم تجاہدون فی سبیل اللہ وتأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر فاذا ظہر فیکم حب الدنیا فلا تجاہدون فی سبیل اللہ ولا تأمرون بالمعروف ولا تنہون عن المنکر والقائمون يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال الله تعالى في شأن حبيبه إجلالا وإكراما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت العوالم بطيب ذكره ورياه السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ بزرگان ملت عزیزان محترم اللہ جل شانہ وعم نوالہ کا بے انتہا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اپنے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے امت بابرکا میں پیدا فرمایا اور ہمیں آج سید الایام یوم جمعہ کے بہانے یہاں جمع فرمایا۔ محترم بزرگوں اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے اپنی ایک سنت قائم کی ہے کہ وہ جب اپنے بندوں میں اپنی رضا کو دیکھتا ہے اور بندوں کو اللہ کو راضی کرتے ہوئے دیکھتا ہے تو اپنی نعمتوں کو بندوں کے درمیان پھیلاتا جاتا ہے۔ جب بندہ اللہ کا نافرمان ہوتا ہے، اللہ کی مرضی کو پس پشت ڈالنا شروع کر دیتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اپنے نعمتوں کے ہاتھ کو پیچھے کھینچ لیتا ہے۔ انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں دنیا کماؤں گا تو خوش رہوں گا، انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں دنیا جماؤں گا تو میرے لیے عزتیں رہیں گی، انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں دنیا کے اعتبار سے جتنا بلند و بالا رہوں گا
میرے لیے اتنی بھلائیاں ہیں، مگر اللہ تبارک و تعالی نے ساری خوشیاں اور ساری عزتیں دین میں رکھی ہے، اپنے منشا میں رکھی، اور اپنے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کی پیروی میں رکھی ہے۔ آج مسلمانوں کے حالات کا ہم جائزہ لیں گے، پھر وہ حدیث آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، وہ حدیث یاد آتی ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، انی اذا اسیتو انی اذا رضیتو بارکتو انی اذا اطیعتو رضیتو، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب میری اطاعت کی جاتی ہے تو میں راضی ہو جاتا ہوں، وَإِذَا رَضِيتُ بَارَكْتُ، جب میں راضی ہوتا ہوں تو برکتوں سے بندوں کو نوازتا ہوں، وَلَيْسَ لِبَرَكَتِي نِهَايَةٌ، میرے برکتوں کی کوئی حد و انتہا نہیں ہے، وَإِنِّي إِذَا عُصِيتُ غَضِبْتُ وَإِذَا غَضِبْتُ لَعَنْتُ وَإِنَّ اللَّعْنَةَ مِنِّي تَبْلُغُ السَّابِعَ مِنَ الْغُلْدِ، جب میں ناراض ہو جاتا ہوں تو اپنے برکتوں کو کھینچ لیتا ہوں، برکتوں کو جب کھینچ لیتا ہوں تو کیا ہوتا ہے، میرے بندے میرے لعنت کے مستحق ہوتے ہیں، اور لعنت میری برکتوں کو جب کھینچ لیتا ہوں تو نسلوں تک، سات نسلوں تک ان بے برکتیوں کا اثر رہتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جب ناراض ہوتا ہے تو یہ حالات سامنے آتے ہیں۔ محترم بزرگوں، دوستو، ہم جب قرآن کریم کھول کر دیکھیں، قرآن کریم اٹھا کر دیکھیں تو جا بجا اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں کے لیے یہ بشارتیں دے رہا ہے، ایمان والا صرف مرنے کے بعد جنت میں قبر میں خوش رہنے والا نہیں ہے، قرآن تو یہ کہہ رہا ہے کہ تم ایمان والے اگر ہو، تم اگر تقوی والے ہو تو تم دنیا میں بھی سرخرو رہو گے، دنیا میں بھی تم عزتوں والے رہو گے، دنیا میں بھی تمہارا بول بالا رہے گا، آخرت میں تمہارے لیے بہت کچھ ہے ہی ہے۔ اور یہاں تک اللہ نے فرما دیا، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا، یہ بستی والے اگر ایمان لاتے، یہ بستی والے اگر ہم سے ڈرنے والے بن جاتے تو ہم زمین و آسمان کے دروازے کھول کر انہیں نواز دیتے۔ پھر فرمایا، جب یہ بستی والے نافرمان ہو جائے، ان کے اندر سے ایمان کا جذبہ ختم ہو جائے، ان کے اندر سے تقوی کی بو باز جاتی رہے، تو پھر کیا ہوتا ہے، وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ، جب ظالم ہو جائے، نافرمان ہو جائے تو ہم پکڑتے ہیں، اور جب ہم پکڑنے کے لیے آ جاتے ہیں، إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ، ہماری پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے، ہماری پکڑ بڑی دردناک ہوتی ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا ایمان والوں کو تسلی دے کر کہا کہ ایمان والوں تم خوش رہو، اللہ تبارک و تعالی تمہارا دوست ہے۔ ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا، اللہ تبارک و کس کا دوست ہے، اللہ ایمان والے کا دوست ہے۔ وان الکافرین لا مولا لہم، کافروں سے کہہ دو کہ وہ اللہ ان کا ہرگز دوست نہیں ہو سکتا۔ بتاؤ، اللہ جس کا دوست ہے کیا وہ پریشان ہو سکتا ہے؟ اللہ جس کا دوست ہو تو کیا وہ دنیا میں ذلیل و رسوا ہو سکتا ہے؟ اللہ جس کا دوست کا مطلب ساتھ رہنے والا ہے، جس کا ساتھ ہو اور جس کا مدد کرنے والا ہو، دوست کا مطلب اللہ تعالیٰ دوستی کر کے چھوڑ دیا نہیں ہے۔ ہم دنیا میں رہ کر، ہم اتنے عاجز اور کمزور رہ کر کسی کو اپنی دوستی میں لیتے ہیں تو اس کا حق اس طرح سے ادا کرتے ہیں کہ ہم اپنے دوست کو تھوڑی دیر کے لیے ناراض ہونے نہیں دیتے، اس کو غم میں دیکھنا نہیں چاہتے۔ مسلمان جس کی شان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے، ایمان والا جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے، جماعتوں کے بارے میں نہیں کہہ رہا ہے، تم فلاں جماعت کے ہو تو تمہارے لیے یہ انعام ہے، تم فلاں جماعت کے ہو تو تمہارے لیے یہ انعام ہے، بات تو، سوال تو ایمان کا ہے، بات تو ایمان اور تقوی کا ہے۔ تمہارے اندر اگر ایمان اور تقوی ہے تو اٹھا کر دیکھ لو، پھر تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں، دنیا کی کوئی طاقت تمہیں ڈرا نہیں سکتی، دنیا کی کوئی سلطنتیں تم پر غالب نہیں آ سکتی،
دنیا کی کوئی حکومت تم پر حاوی نہیں ہو سکتی اگر تم ایمان والے ہو تو. ایمان کا مطلب کیا ہے؟ اب ڈھونڈنے کی چیز ہے کہ ایمان اور تقویٰ کیا چیز ہے. ایمان کا چراغ کب بجھ جاتا ہے؟ آج حالات مسلمانوں پہ کہیں کسی مقام پر کہیں کسی مقام پر ملک شام تباہ ہو رہا ہے. اخبار ہم دیکھ رہے ہیں مسلمان مطمئن ہے ابھی دنیا میں اور جینے کے لیے اور عائش کرنے کے لیے تیار ہے. نہ سنت رسول کی پرواہ ہے نہ دین کا کوئی پاس و لحاظ ہے. رسم و رواج میں تو اتنے پکے ہیں ہر سال گیارہویں کریں گے مگر نماز کبھی نہیں پڑھیں گے. ہر سال میلاد کریں گے مگر کبھی ہم سنت رسول پر عمل کرنے کے لیے نہیں آئیں گے. سرکار دو عالم کا نام آ جائے حضور کے بارے میں تذکرہ آ جائے تو بڑے جھومتے ہیں ہم مگر جب سنت رسول کی بات آ جائے مسلمانوں کے لیے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اس کی کوئی یہ گفتگو کریں گے تو پھر لیبل لگتا ہے کہ بھائی لو ان کو تو کوئی محبت رسول عشق رسول سے کوئی تعلق نہیں ہے. پھر کیا بات ہے آج مسلمان محبت رسول کا دعوے دار ہے. ہر طرف مسلمان گیارہویں پہ گیارہویں ہو رہے ہیں. آفتیں کیوں آ رہی ہیں مسلمانوں پر؟ مسلمان پریشان کیوں ہیں؟ رکھ کر بھی پریشان نہیں رکھ کر یہ پریشان. ہر اطراف کونے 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 میں مسلمان بدنام ہے. کیوں ہے؟ اس کا واحد ذریعہ ہے اس کا واحد ثبوت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں جو آثار قیامت میں حضور نے بتایا ہے کہ لوگو آج تم اتنے کم ہو. صحابہ سے کہہ رہے ہیں ایک زمانہ وہ آئے گا مسلمان زمین پر ریت کے ذروں کے مانند رہیں گے مگر مسلمان کو کوئی خاطر میں نہیں لائے گا. جس طرح سے آج تم تھوڑے رہ کر دور دور تک تمہارا روب اللہ تبارک و تعالی کافروں کے دل میں ڈال دیا ہے. وَنُصِرْتُ بِالرُّعْبِ عَلَى مَسِيرَةِ شَهْرٍ. میری امت کی یہ خصوصیت ہے کہ دور سے بھی دو تین بستیاں پیچھے بھی مسلمان جب آنے کے لیے ارادہ کرے تو اس کے دل میں ڈر پیدا ہو جاتا ہے. یہ مسلمان اس کے ایمان کی حرارت ہوتی ہے گرمی ہوتی ہے. کہیں ایک مرتبہ آگ رکھ دی جائے تو ہم کتنے دور سے گزرتے ہیں. اسی طرح سرکار دو عالم فرماتے ہیں کہ ایک مہینے کی مسافت سے مسلمان کا روب اس کے دشمن کے دل میں آ جاتا ہے. کیا بات ہے؟ وہ کون سا ایمان تھا جو عقائد و جہاں کہہ رہے ہیں کہ جس ایمان کے دل میں آنے کے بعد کافروں کے ایوان میں ایسے زلزلے برپا ہو جاتے ہیں کہ وہ مسلمانوں کے سامنے مسلمانوں کے بارے میں ان کے نقصان کے بارے میں سوچنے سے بھی لرزہ پیدا ہو جاتا ہے ان کے اندر. ایمان وہ چیز ہوتی ہے. آج ایمان کی حفاظت کی ضرورت ہے. حضور پاک ارشاد فرماتے ہیں جب میری امت میں عیش و آرام آ جائے محبت دنیا آ جائے اور وہ دین کے لیے مجاہدہ کرنا چھوڑ دے وہ اچھے باتوں کا حکم اور برائیوں کو روکنا چھوڑ دے ان پر قیامت آئے گی. قیامت کے لیے انتظار کرو جب تمہارے اندر یہ چیز آ جائے. انکم علی بینۃ من ربکم ما لم تظہر فیکم سکرتان. تم یقیناً اس وقت تک ہدایت پر رہو گے. کب تک؟ ما لم تظہر فیکم سکرتان. جب تک کہ تمہارے اندر دو نشے نہ آ جائے دو نشے کی چیزیں نہ آ جائے. کیا ہے دو نشے؟ سکرت الجہل و سکرت حب العیش. ایک جہالت ایک آرام کی زندگی کو طلب کرنا. یہ دو چیزیں آ جائے. آج ہمارے اندر کیا علم کون سا ہے؟ پانچ وقت نماز پڑھنے کا کتنا علم ہے؟ پہلے تو ضرورت بھی نہیں. اس کی کیا ضرورت ہے؟ اٹھتے جنازوں کو دیکھ کر بھی سبق لینا چھوڑ دیے. باپ گئے دادا گئے اڑوس گئے پڑوس گئے ابھی آنکھ نہیں کھلتی کہ میرا بھی جنازہ اٹھنے والا ہے مجھے بھی منو مٹی کے نیچے دب کر قیامت تک کے لیے گزارنا ہے. کیا جواب دوں گا؟ مجھے بھی سوال کیا جائے گا. ایک زندگی آنے والی ہے آخر کی اس سے انجان ہو کر مسلمان بیٹھا ہوا ہے. صبح سے شام تک کا دن گزر گیا تھوڑی دیر کے لیے بھی خیال نہیں ہو کہ میرے خبر کا عالم کیا ہوگا. یہ تو آج مسلمان اس مسلمان سے کون ڈرے گا؟ قرآن کو کس مسلمان کو بتا رہا ہے؟ قرآن کس ایمان والے کو بتا رہا ہے جس کی بدولت جس کے قدموں کے طفیل اللہ تبارک و تعالی آسمان و زمین کے دروازوں کو کھول کر اپنے نعمتوں کو رحمتوں کو برسانے کا وعدہ کر رہا ہے؟ کون سا مسلمان ہے؟ فَإِذَا ظَهَرَ فِيكَ مُحِبُّ الدُّنْيَا. جب تمہارے اندر دنیا کی محبت آ جائے
آج بتاؤ کتنی محبت دنیا سے ہے. مسجد خالی ہونے کی علامت ہے کہ مسلمان آج دنیا کا گرفتار ہے, دنیا کا گرفتار ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا وَلَسْتُ أَخْشَى عَلَيْكُمْ أَن تُشْرِكُوا بَعْدِي وَلَكِنِّي أَخْشَى عَلَيْكُمْ الدُّنْيَا أَن تَنَافَسُوا فِيهَا. مجھے یہ ڈر نہیں ہے کہ تم میرے بعد شرک میں مبتلا ہوگے, مگر مجھے اس بات کا ڈر ہے کہ تم میرے بعد دنیا دار ہو جاؤ گے, دنیا کی محبت آ جائے گی. محبت دنیا گئی, دین کی فکر ختم. نہ اپنی اولاد کو بولتے ہیں نہ اپنے اوپر عمل کرتے ہیں. بیٹا بے نمازی ہے, نماز کا وقت ہو رہا ہے, نہ باپ کے قدم اٹھتے نہ بیٹے کے قدم اٹھتے. کہاں سے چیز آتی ہے؟ گھر میں برکتیں کہاں سے آئے گی؟ حدیث کان کھول کے سن لے. آقا دو جہاں ارشاد فرماتے ہیں جس گھر میں بے نمازی رہتا ہے اس گھر سے 40 گھر دائیں طرف, 40 گھر بائیں طرف, 40 گھر سامنے, 40 گھر پیچھے, اس گھر کی لعنت وہاں تک پہنچتی ہے. برکتیں کہاں سے آئیں گی؟ جو سر اللہ کے بارگاہ میں جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے اس کے لیے سرکار دعا فرماتے ہیں ایسا سر جس گھر میں رہتا ہے اس گھر سے اطراف چاروں طرف سے 40 گھر تک لعنت ہوتی ہے. وہ سارے گھر اللہ, 40 گھر ادھر سے, 40 گھر اللہ کے رحمتوں سے دور, ادھر سے 40 گھر اللہ کے رحمتوں سے دور. ابھی حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ جو گھر ہے جس کی وجہ سے 40 گھر ادھر ادھر اللہ کے رحمتوں سے برکتوں سے محروم ہے, اس گھر کا عالم کیا ہوگا جس میں بے نمازی ہے؟ اس گھر کا عالم کیا ہوگا؟ وہ نہیں فرمایا حضور نے. خود اندازہ لگا لو کہ جس کے پڑوس میں رہنے والوں کی یہ سزا ہے. اسی لیے فرمایا تم کو اچھے رہو تو نہیں, اپنے ماحول کو بنا کر درست کر کے پیش کرو. آج ہمارے درمیان یہ حالات ہے دوستو, غور کرو. وہ حالات جو آج ملک شام میں ہیں, وہ حالات جو دنیا کے کونے کونے مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے, آج وہ حالات دور نہیں ہے کہ ہمارے درمیان آ جائے. صورت رسول بنانے کے لیے ہمیں شرم ہے. آج کون پسند آ گیا؟ یہودی پسند آ گیا. ہر نماز میں ٹہر کر ہم دعا کرتے ہیں کہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اے اللہ یہ جو قوم جس پر تیرا عذاب آیا ہے ان کا راستہ ہمیں مت چلا, ان کا طریقہ ہمیں نہیں چاہیے. مگر صبح شام وہی صورت لے کے پھرتے ہیں جس کے لیے ہم خود اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ یہ صورت نہیں چاہیے, اسی صورت کے لیے ہم ترستے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کو کائنات میں ایک ہستی سے محبت ہے, کائنات میں ایک ذات کو پسند کرتا ہے کسی اور کو نہیں, اور ہر بندے کو دیکھنا چاہتا ہے کہ وہ میرے محبوب اسی ذات کی صورت اور شکل کو اختیار کرے, اسی کے اٹھنے بیٹھنے کے جیسا اپنا اٹھنا بیٹھنا بنا لے, اسی کے رہن سہن کے جیسا اپنا رہن سہن بنا لے, اسی کے اوڑھنے بچھونے کی طرح اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لے. یہی ایک راستہ ہے کامیابی کے لیے. آقا اے دو جہاں کی سنتیں جس مقام سے اٹھ جاتی ہے اللہ تبارک و تعالی وہاں پر قیامت تک کوئی برکت رحمت نہیں اتارتا. ہم یہ سبق ہمارے بزرگان دین نے ہمیں بڑے زمانے پہلے سے پڑھایا ہے, ہم اس سبق کو بھول گئے. مسلمانوں میں محبت ختم. سنت رسول سب سے پہلے دعوت دیتی ہے کہ جس کو دیکھو پہلے سلام کرو. کیوں؟ جب سلام کرو گے تو اللہ تبارک و تعالی جہاں سلام عام ہوتا ہے اللہ کی سلامتیاں اترتی ہے, جہاں اللہ کی سلامتی اترتی ہے وہاں پر اللہ تبارک و تعالی کی برکتیں شامل رہتی ہے. سلام کرنا چھوڑ دیے اللہ کہاں سے رحمت آئے گی؟ فَإِذَا ظَهَرَ فِيكُمْ حُبُّ الدُّنْيَا, جب تم میں دنیا کی محبت آ جائے گی, نہ تم فَلَا تُجَاهِدُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, تم دین کے لیے محنت نہیں کرو گے, نہ تم لوگوں کسی کو دیکھے ماحول ہے کسی کو برائی پہ دیکھے بول دیے میاں ایسا نہیں کرنا, کون سننے والا ہے؟ تم جاؤ, تم جنت میں جاؤ سننے کے لیے تیار. یہ تو یہ غلطی کرنا ایک بڑی غلطی ہے. غلطی پر اصرار رہنا دل میں کوئی تکلیف بھی نہیں. ہم ایک گناہ کیے, نماز چھوڑ دیے فجر کی, کوئی تک آفت نہیں ہمارے دل میں, کوئی تکلیف نہیں گزری. زہر چھوڑ دیے کوئی تکلیف نہیں, اپنے چہرے پر اس طرح چلا دیے کوئی تکلیف نہیں. گناہ کر کے جو شخص اپنے دل میں تکلیف محسوس نہیں کرتا, اس کے دل میں نہیں کھٹکتا. آقا دو جہاں فرماتے ہیں, سن لو, فتویٰ کسی مدرسے کا نہیں ہے, مدینے کے آقا کا ہے. جس کو سنت رسول
رسول کو توڑتے ہوئے، اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے بھی جس کے دل میں کوئی تکلیف محسوس نہ ہو، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں میں ضمانت دیتا ہوں، میں محمد رسول اللہ کہتا ہوں کہ وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا. اذا سرت کا حسنت کا وساعت کا سیت کا فانتا مؤمن، تمہاری نیکی تمہیں خوش کرے اور تم جب جیسے ہی گناہ کرو، مومن کی علامت ہے گناہ ہوتا جب جیسے ہی ہو جائے وہ بے چین ہو جاتا ہے، اس کے اندر تڑپ پیدا ہو جاتی ہے، اس کے اندر شرمندگی کا احساس آ جاتا ہے. سرکار دو عالم فرماتے ہیں کہ یہ احساس تمہارے اندر اگر ہو جائے، وانت مؤمن، تم مومن ہو. قرآن کہہ رہا ہے کہ تم اگر ایمان والے ہو، تم اگر تقوی والے ہو، اللہ سے ڈرنے والے اگر ہو، اگر تم یہ دو چیزوں پر کامل ہو تو دنیا کا کوئی شخص تم پر ہاتھ نہیں ڈال سکتا، کوئی مصیبت تم پر آ نہیں سکتی، کوئی آفت تم پر آ نہیں سکتی، کوئی تکلیف تمہارے طرف رخ نہیں کر سکتی. شرط یہ ہے کہ تمہارے اندر ڈر ہو تو اللہ کا ڈر ہو، تمہارے اندر یقین ہو تو خدا کے دینے کا یقین ہو، تمہارے اندر بھروسہ ہو تو خدا کے دینے کا بھروسہ ہو، تمہارے اندر کسی کے ساتھ رہنے کا یقین ہو تو خدا کے ساتھ رہنے کا یقین ہو. جب تمہارے اندر ایمان کی یہ کیفیت اور تقوی کی یہ لذت آ جائے گی، مجھے میرے عزت اور جلال کی قسم، میں گواہی دیتا ہوں، میں تاکید کے ساتھ کہتا ہوں، مجھے قسم ہے اے بستی کے رہنے والوں، تمہارے اندر میرے ذات سے یہ رابطہ، یہ تعلق اگر ہے، یہ رابطہ، یہ الفت اگر ہے، تو میں آسمانوں کے دروازے کھول کر تمہیں نوازنے کے لیے تیار ہوں. ورنہ تمہارے لیے جب اللہ تبارک و تعالی خود اس قوم کو تباہ کرنے کے لیے آئے تو پھر کوئی اس کو روک نہیں سکتا، کوئی روک نہیں سکتا. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں بہت بڑی امت بنایا ہے، ہم اپنی قدر بھول چکے ہیں. آج قیامت کی نشانیاں ہمارے سامنے ظاہر ہے، ایمان کی کمزوری قیامت کی سب سے پہلی نشانی ہے. دین بیزاری، دین کو پسے پشت ڈال دینا، دین کی اہمیت دل سے ہٹ جانا. آج ہمارے بچوں کو دیکھیے، فلم دیکھنے کا جتنا شوق ہے، بیان سننے کا شوق ہے، دو منٹ زیادہ ہو جائے بیٹھ نہیں سکتے. کون سا کلچر ہم نے دیا ہے، کون سا طریقہ ہم نے دیا ہے؟ کیا یہ وقت جو ہم دنیا میں گزار رہے ہیں اس کا حساب نہیں ہے؟ کب تک جیئیں گے دنیا میں؟ بچپن گزار لیے، جوانی گزر گئی، بڑھاپا آ گیا، اب اس کے بعد کیا آنے والا ہے؟ اس کے بعد کوئی اور پھر بچپن آنے والا ہے؟ بڑھاپے سے پھر بچپنا، پھر جوانی، پھر بڑھاپا آنے والا ہے؟ ختم. اب کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، صرف ایک راستہ ہے قبر کا. ماں کے پیٹ سے نکلے ہیں، اب قبر کے پیٹ کی طرف جانا ہے. انسان دنیا میں پیدا ہوا ہے دنیا کمانے کے لیے، یہاں جتنا کمائیں گے وہ یہاں چھوڑ کر جانا ہے. یہ علامت ہے کہ یہ دنیا میں جو آئے ہیں، یہ دنیا بے ثباتی ہے، یہاں چھوڑ کر جائے گا، جو بھی آئے گا یہاں چھوڑ کر جائے گا. ایک بہت بڑا بادشاہ تھا بنی اسرائیل کا، اس نے ایک بہت بڑا محل تعمیر کیا تھا، بہت بڑا محل تعمیر کیا، سارے لوگوں کو جمع کیا، جمع کر کے کہنے لگا کہ بھائی پورے بستی والوں کو ایک بڑی بستی خرید لیا، بستی کے برابر محل بنایا، ایک بستی کے اتنا محل بنایا، محل بنا دیا. سب کو کہا، ہر ایک کے ہاتھ میں چٹیاں دے دی کہ بھائی لکھو کہ اس میں اگر کوئی خامی ہے تو بتاؤ، میں اس کو دور کر دوں گا. خامی نہیں ہے، خوبی ہے، اچھائی ہے تو تعریف کرو. کامنٹس کے لیے چیٹی دے دیا، اس کے لیے کامنٹس کرو. سارے لوگ تعریف ہی کرتے کہ بھائی اس کے دروازے اتنے اچھے ہیں، کھڑکیاں اتنی اچھی ہیں، اس کے جھومر اتنے اچھے ہیں، چھت اتنا اچھا ہے. سب تعریف کرتے گئے، تعریف ہی کرتے گئے. ہر ایک کو پابندی تھی، یا تو تعریف کرو یا کوئی غلطی ہے، نقص ہے تو بتاؤ کہ میں اس کو درست کر لوں گا. وہ گاؤں والے کبھی ایسا محل دیکھے ہی نہیں تھے، وہ کہاں سے، مٹی کے گھروں میں رہنے والے، جھونپڑیوں میں رہنے والے، اس بادشاہ کے عالی شان محل کے اندر کیا نقش نکال سکتے ہیں؟ دو بزرگ تھے، خاموش تھے. بادشاہ کہنے لگا، سب ہر ایک سے داد لینے لگا، ہر ایک کے کامنٹس لیتے لیتے جب ان بزرگوں کی طرف پہنچا کہ تمہارا کیا خیال ہے، تو وہ خاموش رہے. بادشاہ پھر اصرار کرنے لگا کہ بتاؤ تم کیا کہنا چاہتے ہو میرے اس محل کے بارے میں. تو انہوں نے کہا، بادشاہ اس میں دو نقص ہے، دو عیب ہے اس میں. کہا کہ کیا ہے بتاؤ، میں دور کر لوں گا.
کہا کہ افسوس ہے بادشاہ، ہم اسی لیے کہنا نہیں چاہتے کہ وہ دو عیب جو ہم کہنا چاہتے ہیں وہ تم دور نہیں کر سکتے. بادشاہ اپنے تخت سے کھڑا ہو گیا، اتنا بڑا محل جب بن سکتا ہوں تو دو عیب دور کیسے نہیں کر سکتا. تو وہ کہنے لگے پھر تو سنو، ویسا ہے تو سنو، پہلا عیب یہ ہے کہ بادشاہ جو تم محل بنا رہے ہو، بنا کر رکھے ہو، ایک دن یہ محل ختم ہو جائے گا. کب تک یہ محل سلامت رہے گا؟ ایک دن آئے گا اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها، زمین میں زلزلے آئیں گے، زمین ساری تہس نہس ہو جائے گی. اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سجرت، اللہ نے کہہ دیا یہ سورج اور چاند یہ بھی بے نور ہو جائیں گے، یہ پہاڑ روئی کے مانند اڑ جائیں گے، سمندروں میں آگ لگ جائے گی، پانی کا قطرہ نہیں رہے گا. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت، آسمان پھٹ جائے گا، ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر جائے گا، اور ستارے زمین پر گر پڑیں گے، ٹوٹ جائیں گے، جس طرح سے پھل پک کر ٹوٹ کر گر جاتے ہیں. تمہارا یہ محل کہاں سے رہے گا؟ اللہ کا سجایا ہوا یہ شامیانہ آسمان کا، یہ بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے گا. اللہ کی لگایا ہوا یہ جھومر جو ہمیں سورج بن کر نظر آ رہا ہے، یہ بھی بے نور ہو جائے گا، تمہارا محل کہاں رہے گا؟ بادشاہ سر جھکا لیا، پھر پوچھنے لگا کہ بتا دوسری علامت کیا ہے. تو دوسرے بزرگ نے کہا کہ بادشاہ یہ محل اگر ایک زمانے تک رہ جائے گا، ایک سو دو سو سال تک بھی یہ محل بغیر بگڑے کے، بگڑے بغیر اگر سلامت رہ بھی جائے گا تو محل بنانے والا تو زندہ نہیں رہے گا، تجھے تو جانا پڑے گا. یا تو جو بنایا ہے اس کو فنا ہے، یا جو تو بنایا ہے تجھ کو فنا ہے، دو میں سے کوئی ایک فنا ہو جائیں گے تو پھر تو اس محل سے فائدہ نہیں اٹھا سکے گا. کس پر ناز کر رہا ہے؟ ناز کس پر ہونا چاہیے؟ کپڑوں پہ ناز ہمیں ہے، دولت پہ ناز ہے ہمیں، آج ہمیں حکومت پہ ناز ہے، آج ہمیں عزت پہ ناز ہے. دو چار لوگ مل کے کوئی بڑا بنا دیے، دو چار لوگ بلکہ تعریف کر دیے، عزت بن گئی، ہم سمجھے کہ ہمیں عزت مل گئی. عزت کس سے لینا تھا، کس سے لے رہے ہیں؟ وہ انسان جو ہمیں دولت کے بلبوتے پہ عزت دیتے ہیں، وہ دنیا والے جو ہمیں حکومت کی وجہ سے، عہدوں کی وجہ سے ہمیں عزتیں دیتے ہیں، ہمارے جائیداد کی وجہ سے ہمیں عزتیں دیتے ہیں. یاد رکھو وہ شخص جو ہمیں تختوں پر بٹھانے والے ہیں، جو ہمیں ہاتھ اٹھا اٹھا کر سلام کرنے والے ہیں، ہم جب گزرتے ہیں تو ہمارے لیے اٹھ بیٹھنے والے اٹھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں، ہاتھ باندھ کر باادب ہونے والے. جب ہماری یہ جو زندگی ہے ختم ہو جائے، یہ جو سانس کا آوک جھاوک ہے، سانس کا یہ جو سانس آری آتی جاتی ہے، یہ سانس کا تار جیسے ہی ٹوٹ جائے، وہی ہاتھ بن کر ٹہرنے والا ہمیں کاندھوں پر اٹھا کر مٹی کے حوالے کراتا ہے. یہ عزت ہے دنیا کی جس کے پیچھے ہم شب و روز گزار لیے. بچی کی شادی آ گئی، ایسا دھوم سے کیے، بھائی لوگ بولتے رہنا، کب تک بولیں گے؟ چار پیسے آ گئے، لائٹنگ لگا دیے، اسراف کر دیے. کس کو بتانے کے لیے؟ دنیا والوں کو بتانے کے لیے. دنیا والوں کو بتایا، کب تک یاد کریں گے؟ کتنے لوگ ہیں جس کو یاد کیے، جو دنیا داروں کو خوش کرنے کے لیے، دنیا والوں کو خوش کرنے کے لیے یہ سارے چیزیں کیا؟ اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے ذہنوں سے اس کو بھلا دیتا ہے، وہ ایسا بھول جاتے ہیں کوئی ہے ہی نہیں. آج چودہ سو سال کا عرصہ گزر گیا، چودہ سو سال کا عرصہ گزر گیا. آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اسلام کو پیش کیا تو حضور کے غلامی کے خاطر، دین کی محبت میں مجاہدے کے لیے، اللہ کے مرضی کے لیے جنہوں نے اپنا گھر بار لٹا کر خیر بات کر کے خدمت رسول میں آ گئے، آج بھی قرآن ان کو یاد کر رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اے لوگوں تم نے گھر بار کو چھوڑ دیا، اے میرے محبوب کے صحابہ تم نے دولتوں کو چھوڑ دیا، اے میرے محبوب کے غلاموں تم نے جائیداد کو ٹھوکر میں مار دیا، تم نے حکومتوں کو عہدوں کو خیر بات کر دیا، میں تمہیں مٹنے نہیں دوں گا، تم میرے محبوب کے غلامی کے لیے چھوڑ کر آ رہے ہو، قیامت تک کے لیے آنے والا ہر غلام مصطفیٰ، ہر امت محمدی جب کبھی کسی اتنا صحابی کا بھی نام لے گا تو یہ کہنا پڑے گا کہ خدا ان سے راضی ہے، وہ خدا سے راضی ہے.
رضی اللہ عنہم کیا کیے تھے، کون سا کمال کیے تھے، وہ پیٹ پہ پتھر باندھ کر پھرنے والے جن کے وفات پر بہت سو کو کفن نصیب نہیں تھا، مگر آج ان کے نام جب لیتے ہیں تو کہنا پڑے گا کہ یہ خدا ان سے راضی ہے. عزت اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے جب ملتی ہے تو یہ ہے، یہ شان و شوکت ہوتی ہے. قیامت کے دن معلوم ہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے سامنے کیا تمغہ، کس کے نسبت سے عزت ملتی ہے، اس کو چھوڑ دیے، اس کی سنتوں کو چھوڑ دیے، اس کے صورت کو چھوڑ دیے، اس کی سیرت کو چھوڑ دیے. اب جو کافر ہے، جو منافق ہے، جو یہودی ہے، ان کے صورتوں کو اختیار کر لیے. آج آفتیں ٹوٹ پڑ رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ذالک بان اللہ مولی الذین آمنوا. اے لوگوں، تم اگر ایمان والے ہو، ایمان والے کا معنی کیا ہے؟ ایمان والا وہ ہے جیسے ہی اللہ کا منشا سامنے آتا ہے اپنے نفس کے منشا کو اٹھا کر پھینک دیتا ہے، اس کو غرض ہی نہیں. اللہ کا منشا کیا ہے، نفس کا منشا کیا ہے؟ نفس چاہتا ہے کہ کوئی اور لباس پہنوں، اللہ چاہتا ہے کہ میرے مصطفیٰ کا لباس پہنوں. نفس چاہتا ہے کہ یہودی کا چہرہ بناؤں، حق چاہتا ہے کہ میرے مصطفیٰ کا چہرہ بنا کیا. کچھ تو صحیح چہرہ تو بنا لیے، اپنے اندر وہ محبت پیدا کر لیے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا قد نرا، محبوب ہم تو تمہیں دیکھتے ہیں. اللہ کو ہماری صورتیں پسند نہیں ہیں، ہم کیا کون سا تیر مار کے آئے ہیں، ہم کون سا کام ایسا کیے. قرآن میں کہہ رہا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس. کاش ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی، کوئی منسٹر، کوئی بڑا دنیا کا ڈھیر، کافر چمار ہمیں بلا کر ذرا نواز دے کہ بھائی یہ ہمارا دوست ہے، کیا کریں گے؟ پھولے نہیں سماجتے. یہ مسلمان ہے آج کے، یہ مسلمان ہے آج کے. وہ کافر جس کے اندر کفر ہے، جو نہ خدا کو جانتا نہ محمد رسول اللہ کو جانتا، وہ آ کر کہے کہ یہ ہمارا دوست ہے، یہ ہمارا آدمی ہے. نفس کا تو غرہ آ گیا، اس پر اکڑ گئے، ہر طرف گلی کوچہ پھر بول لیتے پھرے. اللہ تبارک و تعالی کائنات کا پروردگار، ایک لاکھ سے زائد انبیاء علیہ السلام کو دنیا میں مبعوث کیا، اس کے مقرب بندے حضرت موسیٰ علیہ السلام 1200 مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے کلام کرنے کے لیے طور پہ گئے. جب بھی جاتے 1200 مرتبہ اللہ سے دعا کرتے تھے کہ اے اللہ مجھے، میں کلیم نہیں بننا چاہتا ہوں، تیرے حبیب کا غلام بنا دے. 1200 مرتبہ جو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا، نہیں کہا. کیا اللہ تعریف کیا کرتا ہے؟ وَنَادَيْنَاهُ مِن جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَنِ وَقَرَّبْنَاهُ نَجِيًّا. ارے قربان جائے، وَنَادَيْنَاهُ مِن جَانِبِ الطُّورِ الْأَيْمَنِ، ہم موسیٰ کو تنہائی میں بلاتے، اکیلے میں، اور سرگوشی کرتے، جس طرح کان میں کوئی بات کہتا دوست سے، کوئی نہیں سننا، میں کہوں موسیٰ سنے، موسیٰ کہے اور میں سنوں، کوئی تیسرا نہ سنے. ایسی دوستی، ایسی تعریف، ایسا مقام رکھنے والے موسیٰ علیہ السلام اللہ کے بارگاہ میں. مولا جب یہ بات ہوتی، اللہ تبارک، قرآن کا یہ انداز ہے، اگر میں ہمارے ماحول میں کہوں، ہمارے ماحول میں کہوں سمجھ میں آنے کے لیے، تو یہ مطلب ہے جب موسیٰ بات کرنا شروع کر دیتے تو اللہ تعالیٰ اپنا کان موسیٰ علیہ السلام کی زبان کے سامنے پیش کرتا تھا. جب اللہ بات کرتے موسیٰ اپنا کان پیش کر دیتے تھے، سرگوشی ہوتے. قربناہ نجیا، عربی کا عجیب محاورہ ہے. جب اللہ کان پیش کر دیتا موسیٰ کیا کہنا چاہتے ہو، تو کیا کہنا تھا موسیٰ؟ مولا تو اپنا کان پیش کر دیا ہے، میں کیا تجھ سے کلام کر سکتا ہوں؟ اگر تو ہی طاقت دے، تو ہی مجھے یہ اعجاز دے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے یہ جو شرف دے رہا ہے کہ جب میں بات کروں تو کان پیش کر دے، مجھے یہ نہیں چاہیے، یہ واپس لے لے. تو بات نہ کو کر مجھ سے، تیرے بات کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں کلیم اللہ نہیں ہونا چاہتا، میں تیرے محبوب کا غلام بننا چاہتا ہوں. ہمارا کون سا مقام ہے؟ یہ نہیں کہ موسیٰ سے بڑھ گئے. اللہ تبارک و تعالی قرآن میں یہ سارا واقعہ کیوں بیان کر رہا ہے؟ ہمیں عبرت دینے کے لیے. اے وہ میرے محمد کے غلاموں، اے میرے محبوب کے امتیوں، موسیٰ کا یہ مقام تھا کہ جس کو بات کرنے کے لیے میں طور پر بلاتا تھا، وہ ہمیشہ پوچھتا تھا کہ مولا مجھے یہ بنا دے، مجھے نہ نبی بنا نہ رسول بنا. میں تو تمہیں تم نے تو پوچھا بھی نہیں،
میرے محبوب کے امت میں لایا ہوں. کیا حق ادا کیے, کیا حق ادا کیے ہیں. آج آفت اور آج مصیبت مسلمانوں کے کرتوت کی وجہ سے ہے. سنت رسول کو پامال کر دیے, تمام چیزوں کو چھوڑ دیے. قیامت کی نشانیاں آج ایک ایک کر کے ہمارے سامنے ہیں. حضور پاک نے ارشاد فرمایا, اتخذ الفیئد علا والامانۃ مغنما والزکاۃ مغرما وتعلم لغیر الدین واعطى الرجل زوجته واقطع امه وادنى صديقه واقصى اباه وشربت الخمور وارتفعت الاصوات في المساجد وضربت القينات والمعازف وساد القبيلة فاسقهم وتعلم لغير الدين وأكرم الرجل مخافة شره فإذا كان ذلك فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء وقذفا وخسفا ومسخا وسلسلة وآيات تتابع. یہ حدیث شریف حضور نے فرمایا, جب لوگوں کے مال کو حکومت جو ہے اپنا مال سمجھ کے کھا جائے, ایسے حکمران آ جائے, اور کوئی کسی کو قرضہ دے تو اس کو اڑا دے اپنا سمجھے, کوئی کسی کے پاس امانت رکھے تو امانت میں خیانت کر دے, اور زکات کو اپنے لیے بوجھ سمجھے, اور جو کوئی دیکھے دنیا کی تعلیم پڑھائے دین سیکھنے کے لیے کوئی تیار نہ ہو, اور لوگ ماں باپ کے نافرمان ہو جائے, ماں کا نافرمان ہو, بیوی کا فرما بردار ہو جائے, دوست کو قریب رکھے, باپ کو دور رکھے, اور خوب شرابیں پی جانے لگے, مسجدوں میں آوازیں لڑائی جھگڑے ہونے لگے, اور میوزک کے آلات موسیقی کے گانے بجانے کے سارے آلات مشہور ہو جائے زیادہ ہو جائے, اور لوگ کسی کے ڈر کی وجہ سے اس کی عزت کرنے لگے, یہ جب دور آئے گا تو انتظار کرو زمین پہ زلزلے آئیں گے, انتظار کرو تمہیں زمین میں دھسا دیا جائے گا, انتظار کرو ظالم بادشاہ آ جائیں گے. اور یہ امت جس کے درمیان ایسے حالات رہیں گے ان کو اللہ تبارک و تعالی ایسے زمین پر گرا دے گا جیسے ایک تسبیح ہے, تسبیح کے تار کو توڑ دینے سے جس طرح سے تسبیح کے دانے زمین پر گر جاتے ہیں تم اس طرح سے گر جاؤ گے. اور بہت ساری نشانیات ہیں, تسبیح کو توڑیں گے تو دانے کس طرح گر جائیں گے, بکھر جائیں گے, کون پکڑنے والا ہے. عزیزان محترم, آج اس مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ مسلمان بنے, ایمان والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایمان والا بنے. جب تک ہمارے اندر دین کی اہمیت نہیں آتی, سنت رسول کا وقار نہیں آتا, ہمارے اندر بھلائی نہیں آتی. قیامت کے نشانیاں بہت ساری ہیں, خلاصہ صرف یہ ہے, ایمان کی کمزوری, تقوی کا اٹھ جانا, اللہ کے ذات سے یقین کا ختم ہو جانا, محبت دنیا دل میں آ جانا, اللہ رسول کی محبت ختم ہو جانا, یہ چیزیں جس کے اندر آ جائے اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے سامنے قیامت کو پیش کرے گا. محترم بزرگوں دوستو, بات کہنے کے لیے بہت ہے مگر عمل کے لیے ہمارے پاس بڑا میدان ہے, عمل کا آج بہت بڑا میدان ہے. اللہ کے ذات پر یقین کریں, اگر دنیا کی اہمیت ہوتی آخائے دو جہاں اپنے گھر میں دنیا سے بھر دیتے تھے. اٹھا کے تو دیکھو, سرکار دو عالم سے بڑھ کر کوئی شے ہے کائنات میں ایسا مقام, مگر گھر میں فاقے کیوں ہوتے تھے. کون لوگ ہیں جو آج سود سے وڈی سے محفوظ ہے, ڈرتا بھی نہیں مسلمان, ڈرتا بھی. سنت ایک کیسی بے حسی آ گئی ہمارے اندر, مازاں ہو اور مسجد کے سامنے سے گزر جائے دل پہ کوئی اثر نہ ہو, جس دل میں یہ ایمان ہو اس پروردگار کا نام لیا جائے تو وہ پلٹنے کے لیے تیار نہیں. آج بھی یہودیت, تورات میں اللہ نے لکھا یہودیت آج بھی اس بات سے ڈرتی ہے کہ جو جماعت جمعہ میں ہے وہ جماعت مسلمانوں کی اگر فجر میں ہو جائے تو زمین سے یہودیوں کا تمام نام و نشان ختم ہو جائے گا. جو جماعت جتنی اب جمعہ میں ہے وہ اگر پانچوں وقت نماز میں آ جائے تو زمین پر مسلمان کو ستانے والا نہیں رہے گا, وہ اس انتظار میں ہے, مسلمانوں کو جمع نہیں ہونے دیتے. ٹی وی پہ لگا دیے, کمانے پہ لگا دیے, اور مختلف ڈگریوں کے نام دے دیے, اس پہ پڑھنے کے لیے اس کی طرف سے لگے, کام نہیں کریں گے تو کیسا ہے. اللہ کی ربوبیت پر تو یقین ختم ہی ہو گیا. اس کی تبلیغ نہیں کرتے ہم, اس کی پھیلانے کے لیے ہم کوشش نہیں کرتے, نہ اپنے اندر اس کو اتارے نہ کسی کو اس کا چیز مزہ لگائے.
اللہ کی ربوبیت، اللہ تبارک و تعالی یہ ایمان لے رہا ہے کہ میں تمہارا رب ہوں، تمہارا رازق ہوں، تم جہاں کہیں رہتے ہو تمہارا رزق کا ذمہ دار میں ہوں. کیا مطلب؟ دکانیں چھوڑ دو، کرو دکان، تجارت برابر کرو. اسلام تجارت کا حکم دیتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم. تم تجارت کرو مگر جب ہمارا منشا آ جائے، ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں، ہمارا نام آ جائے، ہمارے منشا کو پورا کرنے کا وقت آ جائے، تو تم اپنے ساری ضرورتوں کو قربان کر دو، ٹھوکر سے مار کے ہمارے بارگاہ میں آ جاؤ، تو بھی ہم کیا کریں گے؟ تمہارے دل کو سکون دیں گے اور تمہارے تجارت میں برکتیں دیں گے، تمہارے زندگیوں میں خوشیاں عطا کریں گے. تو محترم بزرگوں، دوستو، حالات بڑے خطرناک ہیں. مسلمان کو آج توبہ کی ضرورت ہے، مسلمان کو آج دین کی طرف پلٹنے کی ضرورت ہے، سنت رسول کے احیاء کی ضرورت ہے. میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں، اللہ جو کچھ کہا گیا سنا گیا عمل کو توفیق عطا فرما، تو نے اپنے فضل و کرم سے جو نسبت عطا کی استقامت عطا فرما، عالم کے مسلمانوں کو سکون قلب عطا فرما، پھٹکی ہوئی راہوں کو سیدھی راہ پر لا، مسلمانوں کے جان مال عزت و آبرو کا تو محافظ بن جا. یہ واسطہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.